السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ ناظرین، آج کا یہ خصوصی پروگرام اوورسیز نیوز چینل کی جانب سے پیش کیا جا رہا ہے۔ آج ہم اپنے ناظرین کو نسخہ بغدادی زیر نظر کرتے ہیں۔ ربیع الغوث کی گیارہویں شب یعنی سارا سال مصیبتوں و بلاؤں و آفتوں سے حفاظت کی نیت سے پیرے پیراں میرے میراں سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی غوث العظم دستگیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے 11 مبارک نام پڑھیں، اور آپ کے نام اس طرح ہیں: سید محی الدین امر اللہ، شیخ محی الدین فضل اللہ، اولیاء محی الدین امان اللہ، مسکین محی الدین نور اللہ، غوث محی الدین قطب اللہ، سلطان محی الدین سیف اللہ، خواجہ محی الدین فرمان اللہ، مخدوم محی الدین برہان اللہ، درویش محی الدین آیت اللہ، بادشاہ محی الدین غوث اللہ، فقیر محی الدین مشاہد اللہ۔ اول و آخر 11 بار درود شریف پڑھ کر 11 کھجوروں پر یہ نام دم کر کے اسی رات کھا لیجئے، انشاءاللہ تعالی سارا سال مصیبتوں، پریشانیوں، آفات سے، بلاؤں سے حفاظت ہوگی۔ شکریہ، اللہ حافظ۔